और जनाब एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं नूर सहर। आज हम 20वीं सहरी इख्तियार करने जा रहे हैं और आज का दिन वो कि जब घर से हमारे जो भाई हैं वो मस्जिद का रुख करेंगे, बहनें एतकाफ़ के लिए बैठेंगी घरों में ही। और आज फ़तह मक्का का भी दिन है। मज़ीद आपको इस बारे में बात करेंगे, लेकिन अब आज जो ये सेगमेंट होता है, यानी इस टाइम पर हम जो सेगमेंट मुलाहिज़ा फरमाते हैं उस्ताद मोहतरम कदीरी साहब के साथ, वो है जी बैंक अल-फलाह इस्लामी के ताउन से। आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज खुश नसीबी है कि आप दो हज़रात हमारे प्रोग्राम में बरकत से बैठे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। इसी के साथ आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं साकिब सकलैनी साहब। आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अलामा साहब आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं दोबारा, और शबीर अहमद साहब इस्लामिक स्कॉलर हैं, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। मेरा पहला सवाल आपसे है कि आज फ़तह मक्का है, इस बारे में कुछ बयान कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिक़द्रि हुस्निही व जमालिही सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज 20 रमज़ानुल मुबारक, वो अजीम दिन कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़तह मक्का मुकर्रमा को फ़तह किया और ये मुसलमानों को शहादत मिली। और ये सुलह हुदैबिया भी है कि जो मुसलमानों में और कुरैश में सुलह हुई थी। और सुलह हुदैबिया इसको इसलिए कहा जाता है कि इसलिए इसको सुलह हुदैबिया कहते हैं। मैं डिफ़ाइन कर दूं कि इसमें कोई जंग नहीं हुई थी। ये वाहिद ग़ज़वा है कि जिसमें मुसलमानों में और कुफ़ार में, कुरैश में कोई जंग नहीं हुई थी। नबी करीम अलैहिस्सलाम जब मक्का तशरीफ़ लेके गए तो बग़ैर किसी जंग के आपने उम्रे को अदा फरमाया और कोई जंग नहीं की थी। सिर्फ मुआहिदा हुआ था जिसको सुलह हुदैबिया कहा जाता है, जिसमें मुआहिदा किया गया था। और जो खाने काबा में बुत रखे हुए थे, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने तीर से और कमान से उन बुतों को गिराया था। हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हुक्म दिया था कि बिलाल काबे की छत पे चढ़ के अजान दो। तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, पहले तो मैं काबे की तरफ मुँह करके अजान देता था, अब तो मैं काबे की छत पे आ गया हूँ, तो अब मैं किस तरफ मुँह करके अजान दूँ? तो सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब तुम मेरी तरफ मुँह करके अजान दो। तो आला हज़रत ने इसको क्या खूब कहा कि हाजियों आओ, शहनशाह का रोज़ा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। तो काबे का काबा जिस चीज़ को कहा गया वो रुख मुस्तफ़ा है, वो दरबार मुस्तफ़ा है। तो वहाँ तो सरकार खुद मौजूद थे। तो हज़रत बिलाल को हुक्म दिया कि बिलाल अब तुम मेरी तरफ मुँह करके, यानी कि अपना चेहरा मेरी तरफ करो और अजान दो। तो ये वो सुलह हुदैबिया और ये वो फ़तह मक्का का दिन है कि इस फ़तह मक्का में जब मक्का फ़तह हो गया तो हज़रत अबू सुफियान, जो कि अभी हालत इस्लाम में नहीं है, इस्लाम नहीं लाए, वो देख रहे हैं कि मुसलमान मुत्तहिद हो गए। तो आप अपनी बेटी जो सरकार की ज़ौजा मोहतरमा है हज़रत उम्मे हबीबा बिनते अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, आप उनके घर तशरीफ़ ले गए। और जैसे ही आपने इरादा किया बिस्तर नबूवत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में बैठने का, तो सैयदा उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने वो बिस्तर मुबारक हटा दिया, क्योंकि आपके वालिद अभी ईमान नहीं लाए। यहाँ ईमान की बात भी आ रही है, यहाँ सुलह हुदैबिया नहीं, यहाँ ईमान का भी जिक्र कर दूँ कि आप नबी करीम अलैहिस्सलाम का जो फरमान है कि जब तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपनी माल, जान, औलाद सबसे बढ़ के मुझसे मोहब्बत ना करे। तो यहाँ तो फिर रज़वाज हैं, आपने बिस्तर नबूवत को हटा दिया और जैसे ही हटाया तो कहा कि आप नापाक हैं और ये बिस्तर पाक है और आप अभी हालत इस्लाम में नहीं आए। तो हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और आपकी ज़ौजा हिंद बिनते उतबा, इन दोनों ने फ़तह मक्का के बाद इस्लाम कबूल किया। और अकरमा बिन अबू जहल का ये साहबजादा, इन्होंने भी फ़तह मक्का के बाद इस्लाम कबूल किया। ये 3 ऐसे अशख़ास हैं कि जिन्होंने फ़तह मक्का के बाद इस्लाम में दाखिल हुए। और इस्लाम और ये फ़तह मक्का वो है कि इसमें ना तलवार चली ना किसी का खून बहा। लेकिन खालिद बिन वलीद, दूसरी रिवायत के अंदर आता है कि खालिद बिन वलीद वो हैं कि जब स्टार्टिंग में जब आप निकले काफ़िला लेके तो सालार काफ़िला आप ही मुंतखब हुए थे। तो खालिद बिन वलीद ने अपनी तलवार निकाली थी जिनको सैफुल्लाह कहा जाता है। आपने तलवार से जंग की थी और 9 तलवारें आपकी टूटी थी। तो हज़रत खालिद बिन वलीद ने तलवार निकाली, इसमें 2 मुसलमान शहीद हुए थे और गालिबन जो रिवायत में आता है कि 9 कुफ़ार को आपने वासिल जहन्नम कर दिया था और 2 मुसलमान शहीद हुए थे। सिर्फ ये स्टार्टिंग में हुई थी, इसके अलावा मुसलमानों का कोई नुकसान नहीं हुआ था और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों को मक्कातुल मुकर्रमा फतह करवा दिया था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी के साथ शबीर अहमद साहब हमारे साथ मौजूद, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 20 रमज़ानुल मुबारक है, यानी 19 रमज़ानुल मुबारक को हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ज़र्ब लगी थी, जो कि 3 दिन जहर में भीगी हुई तलवार से आपके ऊपर वार किया गया था। जो दूसरा दिन था जिस दिन आपने खुतबा भी फरमाया, मतलब ऐलान किया कि इसके साथ सिला रहमी करो, ये करो, तो वो तमाम चीज़ों पर मैं चाहूँगा कि आप रोशनी डालें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जैसा कि अभी फ़तह मक्का के हवाले से गुफ्तगू चल रही थी, और फ़तह मक्का वो एक मौका है कि जिसमें मौला अली भी
شامل تھے۔ اور جب مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو ابن ملجم نے، آپ یقین کریں اس کا نام لینے کا میرا دل نہیں چاہتا، لعنت ہو اس پر تو بے شمار، مطلب اس ملعون نے جب آپ پر ضرب لگائی تو یہ بھی دیکھا کہ آپ کون سا ایسا وقت ہے کہ میں ان پر حملہ کر سکتا ہوں، کیونکہ ہر شخص یہ جانتا تھا کہ ایک مرتبہ جب مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی پنڈلی میں ایک تیر لگا، اب باوجود کوشش وہ نکل نہیں پا رہا ہے، آخر معاملہ کیا، تو حضرت امام حسن نے یہ مشورہ دیا طبیبوں کو، ڈاکٹرز کو، کہ بھائی دیکھو جب یہ نماز میں کھڑے ہو نا اس وقت یہ نکال لینا، اور یہی کیا گیا، جب آپ نماز میں کھڑے ہوئے تو وہ تیر نکال لیا گیا، اور جب آپ نے نماز مکمل کی تو عرض کی گئی کہ حضور آپ نماز دہرا لیں دوبارہ، کیونکہ جس وقت آپ نماز پڑھ رہے تھے تو پھر آپ کی پنڈلی سے خون بہ رہا تھا، اور خون بہنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو یہ کہ آپ نماز دہرا لیں۔ تو مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے خود فرمایا کہ یہ کب ہوا، آپ اتنے یعنی مشغول تھے، اتنے نماز میں خشوع و خضوع کے ساتھ، اور یہ مولا علی کا قول ہے کہ نماز ایسے ادا کرو کہ تم رب کو دیکھ رہے ہو، سبحان اللہ، یہ نہ کر سکو تو کم از کم اتنا ضرور کرو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ سبحان اللہ، یہ وہ نمازیں پڑھنے والے لوگ۔ اچھا، اب جب ابن ملجم کو بھی یہ معلوم تھا کہ میں ایسے تو شیر خدا پر حملہ نہیں کر سکتا، منہ کی کھانی پڑے گی، بڑے بڑے جو ہے وہ مجاہد اور بڑے بڑے جو ہے نا وہ جنگجو مولا علی کے سامنے ایسے بالکل رائی کے دانے کے برابر ہیں، تو میں ایسا تو نہیں کر سکتا۔ ہاں ایک موقع ہے کہ جب میں ان پر وار کر سکتا ہوں، اور وہ ہے صرف نماز، اور دشمن کو بھی جس کا انتظار ہے وہ سجدہ علی کا ہے۔ جب آپ سجدے میں گئے فجر کی نماز میں تو اس ملعون نے آپ پر حملہ کیا، اور ایسا حملہ کیا کہ وہ اس خنجر پر اس ملعون نے جو ہے وہ ایسا زہر لگایا کہ ایک تو ہوتا ہے نا کہ زہر کا اثر فوراً ہو جائے اور بندہ جو ہے وہ مطلب اس دنیا فانی سے رخصت کر جائے، لیکن وہ ایسا تھا کہ وہ فوراً اثر نہ کرے۔ یعنی ایسے منافق اور ایسے بغض علی والے لوگ کہ اتنے زیادہ بغض رکھنے والے، معاذ اللہ پاک اس سے ہم سب کو، ہماری آنے والی نسلوں کو محفوظ رکھے، کہ ایسے کہ وہ دیکھنا چاہتے تھے معاذ اللہ کہ یہ تڑپتے کیسے، لیکن وہ صابر و شاکر گھرانہ ہے، وہ سیدوں کا گھرانہ، وہ آل رسول اور رسول کی تربیت پانے والے، ہمہ وقت حضور کی تربیت میں رہنے والے، اب ایسے وقت میں بھی آپ اپنی نماز کو جانے نہیں دیتے۔ اچھا، پھر آپ خطبہ بھی ارشاد فرماتے ہیں، اور یہاں بھی اعتدال اور عدل اور انصاف دیکھیے، اپنے شہزادوں کو، حسنین کریمین کو یہ وصیت کرتے ہیں کہ دیکھو تم بلا وجہ کسی کا خون مت بہانا، سبحان اللہ، جس نے حملہ کیا صرف اسی کو آپ نے جو ہے وہ اس سے بدلہ لینا، اور کسی کو کچھ نہیں کرنا۔ لیکن یہ بھی ساتھ ارشاد کیا گیا، پھر آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں کہ آپ نے یہ بھی ارشاد کیا کہ ظلم صرف اتنا بدلہ لینا جتنا وہ سہ سکے، اس سے زیادہ نہیں، کیونکہ جب آپ کو ضرب لگائی گئی تو آپ نے یہ پوچھا کہ کہیں اس کو پیاس تو نہیں لگی، اس سے شربت یا پانی کا پوچھو، آپ نے یہ کہا کہ کہیں اس کے ہاتھ تو نہیں باندھ دیے، اس کے ہاتھ کھول دو، تو یہ صلہ رحمی تھی۔ اسی کے ساتھ ثاقب سکلینی صاحب نے ہمیں جوائن کیا، آپ سے کلام کی ایک انترا ایک استائی کی میں فرمائش کروں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبینا صلی علی محمد بے کسب کرم کیجئے سرکار مدینہ، بے کسب کرم کیجئے سرکار مدینہ، گردش میں ہے تقدیر، بور میں ہے سفینہ، بے کسب کرم کیجئے سرکار مدینہ، بے کسب کرم کیجئے
छाई है मुसीबत की घटा गे सुवो वाले गे सुवो वाले लिल्लाह मेरी डूबती कश्ती को बचा ले तूफान के आसार हैं दुश्वार है जीना बेकस पे करम कीजिए सरकार मदीना बेकस पे करम कीजिए है वक्त मदद आइए बिगड़ी को बनाने बिगड़ी को बनाने पोशीदा नहीं आपसे कुछ दिल के फसाने जख्मों से भरा है किसी मजबूर का सीना बेकस पे करम कीजिए सरकार मदीना बेकस पे करम कीजिए। और जनाब इसी के साथ एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, आपको दोबारा ज्वाइन इन करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। और जनाब वेलकम बैक, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं नूर सहर और अब जो सेगमेंट स्टार्ट होगा वो होगा बैंक अल-फलाह इस्लामिक के ताउन से। कदीरी साहब हमारे साथ मौजूद है, लेकिन इससे पहले मैं इनसे फरमाइश करूँगा कि नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप स्टार्ट लीजिए, क्योंकि जब इंसान की कैफियत बदलती है तो आप अपने अल्फाजों को नात और हमद बारी ताला के थ्रू ज़्यादा अच्छा बयान कर सकते। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जो नात पढ़ी गई कैफियत ऐसी थी कि मैं बयान नहीं कर सकता, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरबार में मैं पहुंच गया था। मुझे अपना होश ही नहीं था और अभी तक मैं होश में नहीं हूँ। अल्लाह ताला मुझ पर अपना फजल करम करे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े से। जो हो का है जो होगा हुजूर जानते हैं, जो हो चुका है जो होगा हुजूर जानते हैं। तेरी अता से खुदाया हुजूर जानते हैं। वो मोमिनों की तो जानों से भी करीब हुए, और कहाँ से किस ने पुकारा हुजूर जानते हैं। कहाँ से किस ने पुकारा
हुजूर जानते हैं। और हैं जिसके मौला हुजूर उसके हैं अली मौला। हैं जिसके मौला हुजूर उसके हैं अली मौला। अबू तुराब का रुतबा हुजूर जानते हैं। और कहाँ से किसे ने पुकारा हुजूर जानते हैं। पहुँच के सिदरा पे रूहुल अमी ये कहने लगे। पहुँच के सिदरा पे रूहुल अमी ये कहने लगे। और यहाँ से आगे का रास्ता हुजूर जानते हैं। यहाँ से आगे का रास्ता हुजूर जानते हैं। और शेर बड़ा काबिल समात है कि बरोज़े हश्र शफात करेंगे चुन चुन कर। बरोज़े हश्र शफात करेंगे चुन चुन कर। हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं। हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं। और बरोज़े हश्र शफात करेंगे वो लेकिन बरोज़े हश्र शफात करेंगे वो लेकिन। और अगर हुआ ये अकीदा कि हुजूर जानते हैं तेरी अता से खुदाया हुजूर जानते हैं। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। और आज हम किस हवाले से बात करेंगे उस्ताद मोहतरम? देखिए आज है 20वीं शब। कल हमने 19वीं शब में हज़रत अली मौला करमुल्लाह वजह के हवाले से बयान किया था जो कि अधूरा रह गया था। तो इंशाअल्लाह वहीं से शुरू करेंगे जहाँ से सिलसिला मुनक़ता हुआ था। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन बेअदद कुल्ले शाइम मालूम मिल्लक रब्बि अरनी बेजमालिका या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात ग्रामी, जैसा कि आपके इल्म में है कि रमज़ान शरीफ का महीना मुक़द्दस महीना है और आज जो 20वीं शब है, अब हम जो है मग़फ़रत के अशरे से इंशाअल्लाह ताला कल आज आखिरी दिन है, कल से इंशाअल्लाह ताला हमारा दूसरा अशरा शुरू हो जाएगा। तो आज के दिन हज़रत अली करमुल्लाह वजह को जो मलहून, जिसका नाम अभी मेरे दोस्त ले रहे थे, मैं उसका नाम मैं भी नहीं लेना चाहता, उस खबीसुल इबाद शैतान इंसान ने सरकार हज़रत मौला अली करमुल्लाह वजह पर जो ज़रब लगाई थी, वो तलवार जो थी वो जहर में भुजी हुई थी। उसके असरात इतने थे कि वो जब सर मुबारक पर मारी तो सर मुबारक आपका खुल गया था और खुलने के बाद पूरे जिस्म के अंदर जहर फैल गया था, चेहरा आपका जर्द हो गया था। आपने हज़रत हसन अलैहिस्सलाम को, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बुलाया और कहा कि जिसने मुझे मारा है, जिसने मुझे कत्ल करने का इरादा किया है, उस पर कोई जुल्म ना करना, कोई उसको गुज़र ना पहुंचाना। और जो मैंने घर पर उम्मे कुलसूम के घर पर उसने मुझे शरबत रखा था मेरे लिए, तो मैंने वहाँ छोड़ दिया था कि मेरा एक मेहमान आने वाला है, तो वो शरबत इसको पिलाओ और इसके साथ किसी किस्म की ज़्यादती नहीं करना। देखिए हमारे हजरात, हमारे असलाफ कैसे हैं कि अपने ऊपर जुल्म भी हो रहा है और अपने दुश्मन के साथ सलूक कैसा कर रहे हैं। ये हमारा इस्लाम सिखा रहा है, ये हुजूर की तरबियत थी कि आप अपने दुश्मन के साथ भी अच्छा बर्ताव करें, इसलिए कि जो आपका अच्छा रवैया है वही तब्दीली लाएगा किसी के अंदर। आपका जो अच्छा रवैया है ना, वो इंसान के अंदर, दिल के अंदर, देखिए दिल जो है ना इंसानी जिस्म का बादशाह है। बादशाह आप पर जो किसी हालात के तहत मामलात होते हैं वो पहले दिल पर पड़ते हैं, पहले उसको दिल देखता है और एक्सेप्ट करता है। जब दिल एक्सेप्ट करता है तो पूरा जिस्म आपका जो है वो उसमें सराहियत कर जाता है और आप जो है गमगीन हो जाते हैं। लिहाजा दिल अल्लाह की याद से जब गाफिल होता है तो उसमें शैतान अपना घर बना लेता है, और जो अल्लाह की याद से मुनव्वर हो दिल, वो रोशन और ऐसा रोशन होता है कि जैसे नूर सहर हमारा प्रोग्राम है और अल्लाह की नूर की शुआएं उस दिल से निकल रही होती हैं। शैतान तो क्या, उसका बाप भी वहाँ पर नहीं आ सकता। तो हर मोमिन को अपने दिल को अगर रोशन रखना है तो अल्लाह की इबादत करे, अल्लाह के ज़िक्र से अपने दिल को मुनव्वर करे। तो सरकार मौला अली करमुल्लाह वजह ने अपने बच्चों को तंबीह की कि इसके साथ कोई ज़्यादती नहीं करना, और जब तक मेरा सांस है इसके साथ कोई किसी किस्म का रवैया गलत नहीं करना, और मुझे घर लेकर चलो, क्योंकि मेरी जो बच्चियां हैं उन तक ये ख़बर पहुंच चुकी है। मेरे घर के तमाम अफराद को इस चीज़ से वाक़फ़ियत हो गई है, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। जब आप रास्ते में पहुँचे तो आपने जो लोग थे आपके मुरीदीन, जो आपके मोहब्बत करने वाले मुहिब्बीन, उनसे कहा कि अब आप लोगों को इजाज़त है कि आप अपने अपने घर को जाएं। तो सब ने कहा कि या अली करमुल्लाह वजह, हम आपकी मोहब्बत में इतने गर्क हैं कि आपको हम मुसीबत में तन्हा नहीं छोड़ सकते, क्योंकि ये हुजूर की देखें तरबियत थी। ये सबको, सहाबा इकराम को तरबियत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने कहा कि हज़रत इमाम हसन को फरमाया कि जो हमारी ख़वातीन हैं वो पर्दे की हैं और उनकी आवाज़ गैर महरम तक ना पहुँचे। अब इससे आप देख लें कि हमारा इस्लाम का जो कहना है वो क्या है कि आपकी ख़वातीन की आवाज़ कोई गैर ना महरम ना सुन सके।
آپ کو تنبیہ کی جاتی ہے کہ آپ کی خواتین کی آواز جو ہے وہ نامحرم تک نہ پہنچے اور نامحرم کی آواز آپ کی خواتین تک نہ پہنچے. تو یہ اس چیز سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کس قدر مرتے وقت بھی آپ نے اس چیز کا خیال رکھا. تو تمام لوگوں کو کہا کہ آپ اپنے اپنے گھر جائیں اور باقی معاملات دیکھ لیں گے جو کچھ بھی ہوگا. آپ جب گھر پہ پہنچے تو گھر پہ کوہرام مچ چکا تھا, کوہرام مچ چکا تھا. اس قدر رونا پیٹنا تھا کہ کیونکہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی ذات اقدس ایسی تھی کہ سب ہی محبت کرتے تھے. تمام بچے, بیوی اور چاہنے والے تھے وہ تو سب چلے گئے تھے. پھر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے حضرت امام حسن علیہ السلام کو بلایا, حضرت امام حسین علیہ السلام کو بلایا کہ دیکھو اگر میری جان نکل جائے اس جسم سے اور اللہ کو کے حضور میں حاضر ہو جاؤں تو ایک بات کا خیال رکھنا کہ جو میرا دشمن ہے اس کے ساتھ اتنا ہی سلوک کرنا جتنا اس نے میرے ساتھ کیا ہے. اس نے مجھ پر ایک بار کیا ہے, تم بھی اس پر ایک بار کرنا. اگر وہ اس میں مر جائے تو پھر اس کے جسم کے ٹکڑے نہیں کرنا, مزید اس پر کوئی تشدد نہ کرنا, کیونکہ یہ منع ہے. جب انسان مر جائے تو اس کے جسم کو کوئی گزند نہیں پہنچنا چاہیے. بعض لوگ جنون کے اندر جسم کے مختلف حصے کر دیتے ہیں. تو آپ نے تنبیہ فرمائی کہ اس کے جسم کے مزید حصے نہ کیے جائیں. اگر وہ مر جائے تو اس کو چھوڑ دیا جائے, اور اس کو نہ مرے تو پھر اس کو رہا کر دیا جائے اور اس کو تنگ نہ کیا جائے. اب آپ دیکھیں کہ ہمارے اسلاف کا کیا رویہ ہے. ہم اپنے رویے پر غور کریں کہ ہمارے محلے میں اگر کسی سے کوئی جھگڑا ہو جاتا ہے, کوئی ہمیں برا کلام سے نوازتا ہے تو ہم ذرہ برابر بھی برداشت نہیں کرتے اور اس کی بات کا 10 گنا جواب دیتے ہیں غلط انداز میں, جو کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم پر شیطان مسلط ہوتا ہے تاکہ جھگڑا پیدا ہو, فساد ہو. آپ نے دیکھا ہوگا بچوں کے سلسلے میں محلوں میں جھگڑا ہوتا ہے, یہاں تک کہ 4-4, 5-5 افراد قتل ہو جاتے ہیں. آئے دن اخبارات میں خبروں میں یہ آتا ہے کہ فلانی جگہ بچوں کے پر جھگڑا ہو گیا, 2 افراد قتل ہو گئے. تو بھائی تھوڑا سا سوچیں کہ آپ اپنے رویے پر غور کریں. محلے میں یا رہ گزر میں کہیں بھی آپ سے اگر کوئی رویہ غلط رکھتا ہے, جھگڑا کرتا ہے, تو آپ اس سے کہہ دیں کہ میرا روزہ ہے بھائی, آپ اس جھگڑے کو ختم کریں اور میری غلطی کو معاف کر دیں. چاہے غلطی آپ کی ہو یا نہ ہو, معافی مانگنے سے آدمی چھوٹا نہیں ہو جاتا ہے. معافی مانگنے والے کا اللہ کی نگاہ میں اور مخلوق خدا کی نگاہ میں بڑا مقام ہوتا ہے, اور وہ مقام آپ تصور نہیں کر سکتے. آپ کا جو مقام ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑا ہو جاتا ہے. اسی لیے حکم ہے کہ آپ کسی کے ساتھ زیادتی نہ کریں. آپ کے ساتھ جتنی زیادتی ہوئی ہے اسی طرح کوشش کریں گے, یا تو صبر کریں یا پھر اتنا ہی ظلم کریں جتنا آپ کے ساتھ ہوا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور یہی چیز کہ یہی تربیت قدیری صاحب ہمیشہ ڈے 1 سے ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم, اچھا ٹاپک مجھے بہت اچھا لگتا ہے ان کا کہ ٹاپک ایک خاص ٹاپک پر بات کرتے ہیں, لیکن ساتھ ہی جب وہ اینڈ کر رہے ہوتے ہیں اس چیز کو تو اس میں زندگی کے اوپر کیسے امپلیمنٹ کرنا ہے یہ بتانا بہت اچھے انداز میں بتاتا ہے. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ جو سیگمنٹ آپ نے ملاحظہ فرمایا, یہ ملاحظہ فرمایا آپ نے بینک الفلاح اسلامک کے تعاون سے, جن کا بہت بہت میں شکر گزار ہوں کہ بابرکت اس مہینے میں سعادتوں میں وہ ہمارے ساتھ موجود ہے. اللہ تعالیٰ بینک الفلاح اسلامک کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, آمین. اسی کے ساتھ جاوید اختر صاحب نے ہمیں جوائن ان کیا ہے. نعت خواہ آپ سے میں کلام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمائش کروں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد. توصیف کیا میں ان کی کروں, توصیف کیا میں ان کی کروں, اس زبان سے توصیف کیا میں ان کی کروں,
اس زبان سے خالق کو بھی ہے ناز بہت جن کی شان سے خالق کو بھی ہے ناز بہت جن کی شان سے توصیف کیا میں ان کی کروں امی بنایا آپ کو اللہ کی مصلحت امی بنایا آپ کو اللہ کی مصلحت اللہ کی مصلحت دنیا کو علم بھی دیا ان کی زبان سے دنیا کو علم بھی دیا ان کی زبان سے توصیف کیا میں ان کی کروں ظالم کے حق میں کی ہے دعا آپ نے مگر ظالم کے حق میں کی ہے دعا آپ نے مگر حکم خدا پہ تیر بھی نکلا کمان سے حکم خدا بھی تیر بھی نکلا کمان سے توصیف کیا میں ان کی کروں پتھر سجائے پیٹ پہ امت کی چاہ میں پتھر سجائے پیٹ پہ امت کی چاہ میں امت کی چاہ میں ورنہ انہیں کمی نہ تھی کچھ آسمان سے ورنہ انہیں کمی نہ تھی کچھ آسمان سے توصیف کیا میں ان کی کروں یزداں کے نام سے کیا دنیا کو معتبر یزداں کے نام سے کیا دنیا کو معتبر دنیا کو معتبر یہ کائنات گونج رہی ہے اذان سے یہ کائنات گونج رہی ہے اذان سے توصیف کیا میں ان کی کروں اس زبان سے توصیف کیا اور جناب ماشاءاللہ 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 جاوید اختر صاحب ماشاءاللہ بہترین انداز آپ نے پڑھا اور اسی کے ساتھ ساتھ آج جو یوم یعنی 19 20 اور 21 3 دن مولا علی کے ہیں کہ جن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ. اسی کے ساتھ ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور جناب ویلکم بیک. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور جیسے کہ ہم نے پہلے بھی بتایا کہ آج 20 رمضان المبارک ہے اور آج کے دن یہ عشرہ بھی ہم سے جدا ہو جائے گا اور جس طریقے سے رمضان تیزی سے گزر رہا ہے اپنی زندگی کا احتساب کیجئے کہ ہم زندگی میں کس ڈگر پر کھڑے ہیں. ہم نے آگے جا کر کیونکہ اگلی سانس کا پتہ نہیں ہو سکتا ہے میں شو کے بیچ میں ہی اس دنیا سے کوچ کر جاؤں
ہو سکتا ہے میں شو ختم کرنے کے بعد کل دعاؤں میں ہوں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو آخرت کے سامان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اسی کے ساتھ میں شبیر صاحب کی طرف آؤں گا۔ شبیر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جن کے اگر آپ اقوال پڑھتے ہیں تو آپ کی زندگی میں ڈومیسٹک چینج آتا ہے۔ استاد محترم میں اپنے لیے یہ ضرور کہتا ہوں کہ میری زندگی میں اگر چینج آیا تو جب سے میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال کو پڑھنا شروع کیا، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جو آپ نے بھی کچھ دیر پہلے بھی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قول کو کوٹ کیا تھا کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، اور مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کی ایک علم اس نہج پر تھا کہ آپ سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حالانکہ ایک خود جو ہے وہ بہت بڑے مفسر ہیں، تو ایک مرتبہ جب دونوں کے آپس میں جو ہے وہ ملاقات ہوئی، حضرت علی نے فرمایا کہ مجھ سے تم تنہائی میں ملنا۔ تو پھر آپ نے سوال کیا کہ اے ابن عباس مجھے یہ بتاؤ کہ الحمد کا جو حرف الف ہے اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی کیا ہے؟ کہا کہ حضور آپ ہی ارشاد فرمائیے۔ تو آپ نے صرف ایک حرف الف کی اتنی تفاسیر بیان فرمائی کہ گھنٹوں گزر گئے۔ سبحان اللہ۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ اب یہ بتاؤ کہ الحمدو میں الف کے بعد جو حرف لام ہے اس کا معنی کیا ہے؟ تو فرمایا کہ عرض کی کہ حضور آپ ہی ارشاد فرمائیے، ہم آپ کے سامنے بولنے کی مجال نہیں رکھتے، آپ ارشاد فرمائے۔ تو اس پر بھی گھنٹوں گزر گئے۔ تو یہاں تک کہ صرف الحمدو کے 3-4 حروف کی بات کر رہا ہوں، لفظ کی نہیں۔ لفظ ہوتا ہے تو بہت سارے حروف کا مجموعہ ہو، الف لام ہا یہ حروف ہیں، ایک ایک حرف کی اتنی تفاسیر بیان فرمائی کہ صبح صادق کا وقت ہو گیا، فجر کا وقت ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اب ایسی شخصیت کے اقوال پر اگر ہم عمل کرتے ہیں، جیسے ایک جب آپ نے جو ابھی بات کی کہ ضربت کے بعد اگلے دن جب چند چیزوں کی وصیت اور حضرت مولا کائنات نے فرمائی کہ 8 چیزیں جو ہے نا وہ یاد رکھنا ہمیشہ، کہ سب سے بڑی دولت جو ہے وہ عقل ہے۔ سبحان اللہ۔ عقل جو ہے وہ سب سے بڑی دولت ہے، اس کو کبھی ضائع مت ہونے دینا۔ اچھا، اب اگر اس کے پیرائے میں جائیں تو بہت ساری چیزیں اس سے مطلب ہمیں جو ہے نا وہ سمجھنے اور سیکھنے کو ملتی ہیں۔ صرف ایک بات ہے، باقی 7 باتیں اور بھی ہیں مزید، کہ عقل کو ضائع مت ہونے دینا۔ اب وہ نشہ کر کے بھی ہو سکتا ہے، غصہ بھی عقل کو ضائع کر دیتا ہے۔ اچھا، میں چاہوں گا کہ آپ احمد شبیر صاحب کہ آپ پہلے وہ چیزیں بتا دیں، پھر ہم عقل پر بات کرتے ہیں کہ کون کون سی وہ جو نے تنبیہ کی دیکھیں سب سے زیادہ بڑی دولت جو ہے وہ عقل مندی کو قرار دیا، یہ مولا کائنات کے الفاظ ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ سب سے بڑی مفلسی جو ہے وہ بے وقوفی اور حماقت ہے۔ اور پھر فرمایا کہ سب سے زیادہ وحشت و گھبراہٹ وہ غرور و تکبر ہے۔ اور پھر فرمایا کہ سب سے زیادہ بزرگی و کرم یہ خوش اخلاقی اور نیک کردار ہے۔ پھر فرمایا کہ یہ 4 باتیں ہیں کہ جو میں نے تمہیں بتائیں، اب وہ 4 باتیں بتا رہا ہوں کہ جن سے تمہیں بچنا ہے، ان سے ہمیشہ جو ہے وہ بچتے رہنا۔ وہ کیا ہے کہ سب سے پہلی چیز کہ بے وقوف سے دوستی کبھی مت کرنا، بے وقوف سے دوستی مت کرنا، اور جھوٹے کی ہمنوائی کبھی نہ کرنا، کہ جھوٹے کے اس کے ساتھ اس کے جھوٹ میں شامل کبھی نہ ہونا۔ اور پھر فرمایا کہ کنجوس کے ساتھ کبھی مت رہنا، کہ جو کنجوس ہو اس کے ساتھ مت رہنا۔ اور فاجر جو مطلب اعلانیہ گناہ کرنے والے فاسق فاجر جو لوگ ہوتے ہیں، ان سے بھی کبھی دوستی مت کرنا۔ ان چیزوں سے جو ہے وہ ہمیشہ، یہ 8 چیزیں تھیں جو آپ نے بیان کی تھی۔ اسی کے ساتھ یہ سیگمنٹ یہاں پر ختم ہو جاتا ہے، اور میں صرف ایک بات کہوں گا جو آپ کی آخر والی بات، کہ گناہ کر کے اگر آپ کو کوئی بتانے آتا ہے اور آپ مزہ فیل کر کے یعنی انجوائمنٹ میں آپ اس چیز کو سنتے ہیں، تو آپ بھی گناہ کے اتنے ہی حقدار ہوتے ہیں جتنا وہ کرنے والا ہوتا ہے۔ تو آپ کا بہت شکریہ، آپ کا بہت شکریہ، آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے جوائن ان کیا۔ اگلے سیشن میں ہم دوبارہ ضرور ملیں گے، اور صرف ایک بات کہ ہمیشہ توبہ کیجئے، یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب وتوبوا الیہ کی ورد کرتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام